अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। मैं हूं आपके साथ शीरीन जुल्फ़िकार। मैं हूं हैदर मुर्तज़ा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। शहर इख्तिदार में बल्दियाती इंतखाब गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद वफाकी दारुल हुकूमत में बल्दियाती इंतखाबात के लिए पोलिंग नहीं हो सकी। सुबह से वोटर्स कतारों में लगकर पोलिंग अमले का इंतजार करते रहे, लेकिन इंतखाबी अमला न पहुंचा, न ही सामान। पोलिंग स्टेशंस पर ताले लगे रहे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत दीगर मेंबरान भी दफ्तर नहीं पहुंचे। इलेक्शन न होने पर सियासी जमातों के कारकुन सरापा एहतजाज बन गए। जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ के पोलिंग कैंप एहतजाजी कैंपों में तब्दील हो गए। इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात अदालती अहकामात के बावजूद पोलिंग ना हो सकी। कतार दर कतार वोटर्स इंतखाबी अमले का इंतजार करते रह गए। अदालती अहकामात के बावजूद इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात ना होने पर गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो गई। वोटर्स और सियासी जमातों के पोलिंग एजेंट्स मुतल्लिका पोलिंग स्टेशन पहुंचे तो आगे सिर्फ ताले थे। वोटर्स कई घंटे कतारों में खड़े रहे, जबकि सियासी जमातों के पोलिंग एजेंट्स इलेक्शन कमीशन के हमले की राह तकते रह गए। देखते ही देखते इंतखाब का दिन एहतजाज में बदल गया। पोलिंग ना होने का यकीन होते ही उम्मीदवारों और सियासी जमातों के पोलिंग एजेंट्स ने पोलिंग स्टेशंस के बाहर ही एहतजाजी कैंप लगा लिए। जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ के पोलिंग कैंप भी एहतजाजी कैंप में तब्दील हो गए। बाज उम्मीदवारों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी रुख किया, जिनका कहना था कि वो इंसाफ की उम्मीद लेकर अदालत आए हैं। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात कब होंगे, बाल अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कोर्ट में है। बेहजाद सलीमी, न्यूज़ वन, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के अदालती फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की इंट्रा कोर्ट अपील पर एतराज़ दूर। इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत की अपीलों को डायरी नंबर्स लग गए हैं। सिंगल रुकनी बेंच के खिलाफ अपीलों की फाइलें मार्किंग के लिए रजिस्ट्रार ऑफिस भेज दी गई हैं। इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट्स में अलग अलग इंट्रा कोर्ट अपील्स दायर की हैं। इलेक्शन कमीशन की इंट्रा कोर्ट अपील पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ लगाया था, जिसे दूर कर दिया गया। इलेक्शन के उमूर एक रात में तय नहीं किए जा सकते। अगर आज इलेक्शन होते तो नुमाइंदे मेयर, डेप्यूटी मेयर मुंतखब नहीं कर सकते थे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तारिक फजल चौधरी की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, हुकूमत ने अदालत में इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है। एक पोलिंग स्टेशन पर पुलिस और स्टाफ समेत 20 से 25 अफराद दरकार होते हैं। 1000 से ज़्यादा पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। अमले को मोबिलाइज करना मुश्किल था। इंतजामी तौर पे डिप्टी मेयर मुंतखब नहीं कर सकते थे। आज फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपील इस फैसले के खिलाफ दायर कर दी गई है। 1000 से जायद पोलिंग स्टेशन बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से पूरे इस्लामाबाद में कायम किए गए हैं। एक पोलिंग स्टेशन पे 20 से 25 हजार लोग एक रात में मोबिलाइज करने थे। शहर इक़्तिदार में बल्दियाती इंतखाबात के निकात न होने पर तहरीक इंसाफ का एहतजाज। PTI रहनुमा अली नवाज अवान ने इस्लामाबाद में मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि उम्मीदवार मौजूद है, लेकिन इलेक्शन कमीशन का अमला गायब है। अदालती हुक्म के मुताबिक इलेक्शन होने हैं, लेकिन हुकूमत भाग रही है। ये चोर दरवाजे से हुकूमत में आए हैं। अदालती हुक्म पर अमल नहीं किया जा रहा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खुद ही मुस्ताफी हो जाना चाहिए। पूरे इस्लामाबाद के अंदर एक अजीब सा मजाक बना हुआ है। वोटर बाहर आ गया, वोट डालने के लिए तैयार है, इलेक्शन कमीशन और गवर्नमेंट भाग गई। इस फोरम से हम चाहते हैं कि सुल्तान सिकंदर राजा साहब अपने नाम का पास करें और आज इस्तीफा दे दें। इलेक्शन कमीशन सुल्तान सिकंदर राजा साहब ने हाई कोर्ट, ऑनरेबल हाई कोर्ट का डिसीजन अपनी जूती की नोक के ऊपर रखा। एक इलेक्टेड वजीर आजम खत ना लिखने की बेस पे नाअहल हो सकता है, तो क्यों नहीं एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो बाइस्ड है, जो बाकायदा शमूलियत ले चुका हुआ PTM के अंदर, वो क्यों नहीं नाअहल हो सकता, जो अपनी ड्यूटी परफॉर्म नहीं कर रहा। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शन न कराने पर हुकूमत और इलेक्शन कमीशन पर चढ़ाई कर दी। कहा, आवाम से खौफजदा PDM इंतखाबात से भाग रही है। साबित हो गया इलेक्शन कमीशन इंपोर्टेड हुकूमत की B टीम है।
اسد عمر اور فواد چودھری نے الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ شیخ رشید بولے الیکشن جب بھی ہوگا 13 پارٹیوں کے خلاف اسلام آباد میں ریفرنڈم ہوگا۔ اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن نہ کرانے پر تحریک انصاف کا رد عمل، حکومت اور الیکشن کمیشن کو سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے کہا الیکشن کمیشن نے ثابت کر دیا یہ امپورٹڈ حکومت اس کے حامیوں کی بی ٹیم ہے، عوام سے خوف زدہ پی ڈی ایم تمام انتخابات سے بھاگ رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری اسد عمر نے الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا مطالبہ کیا، بولے آج پاکستان کی تاریخ کا انوکھا واقعہ ہوا، فیصلہ جو بھی آتا الیکشن کمیشن نے تیاری کیوں نہ کی۔ الیکشن کمیشن سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب کورٹ کے اندر کیس چل رہا تھا تو فیصلہ تو کسی طرف بھی جا سکتا تھا، آپ کے حق میں بھی جا سکتا تھا، آپ کے خلاف بھی جا سکتا تھا، آپ کی تیاری کیوں نہیں تھی؟ آپ کا یہ کہنے کا جواز کیسے بنتا ہے کہ ہم تیار نہیں تھے؟ فواد چودھری نے کہا ووٹ سے خوفزدہ حکومت اپنے کٹ پتلی الیکشن کمشنر کے ساتھ مل کر عوام اور آئین کا مذاق اڑا رہی ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید نے واضح کر دیا کہ الیکشن جب بھی ہوگا 13 پارٹیوں کے خلاف اسلام آباد میں ریفرنڈم ہوگا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا عمران خان کے بیان پر رد عمل، کہا 2 سال تک اقتدار میں رہتے ہوئے بلدیاتی انتخابات کیوں روکے؟ مریم اورنگزیب نے ٹویٹ میں کہا کہ پی ٹی آئی نے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کرانے کی جو کمٹمنٹ کی تھی اس کا کیا ہوا؟ الیکشن سے فورن ایجنٹ اور توشہ خانہ چور بھاگ رہا ہے۔ فورن ایجنٹ کو افسوس ہے ملک کو دیوالیہ کرنے کی کمٹمنٹ پوری نہیں ہوئی۔ عمران خان کی کمٹمنٹ صرف لوٹ مار، جھوٹ اور فراڈ ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کہتے ہیں فاروق ستار سے آج ملاقات ہوگی، مسائل کے حل کے لیے سب سے ملاقات کرتا ہوں، جلد پیش رفت کی خواہش ہے۔ گورنر صاحب آپ جا رہے ہیں آج فاروق ستار کے پاس؟ فاروق اگر آپ کہتے ہیں تو چلا جاتا ہوں۔ نہیں، آج ملاقات آپ بتائیں، آپ جا رہے ہیں ملاقات کرنے؟ نہیں، پہلے یہ بتائیں کہ آپ کے کہنے پہ جاؤں یا ملاقات کرنے جاؤں؟ سر ملاقات آپ کرنے جا رہے ہیں نا؟ ویسے آج ملاقاتیں میں سب سے کروں، جو بلائے گا اس کے پاس جاؤں گا۔ اچھا، فاروق بھائی کے پاس بھی جا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے سر۔ کچھ دیگر خبریں بھی ہوں گی بلٹن کا حصہ اس بریک کے بعد۔ رات میں نامعلوم افراد نے نوجوان کو قتل کر دیا۔ اہل خانہ کے مطابق 26 سالہ جہانگیر شادی بیاہ میں فوٹوگرافی کا کام کرتا تھا۔ ملزمان جہانگیر سے نیا کیمرہ بھی چھین کر لے گئے۔ ملزمان سڑکوں پر دن دنانے لگے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ نارتھ کراچی سیکٹر 8 میں نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے 26 سالہ جہانگیر نامی نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ مقتول کو شدید زخمی حالت میں پہلے عباسی شہید اسپتال پھر نجی اسپتال منتقل کیا گیا، مگر وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ لواحقین کا کہنا ہے کہ جہانگیر بی بی اے کا طالب علم تھا جو شادی بیاہ کی تقاریب میں فوٹوگرافی کرتا تھا۔ پوری رات ہم لوگ گھر پہ ہوتے تھے، ایڈٹ وغیرہ یہ کرنا ویڈیو وغیرہ کے لیے، وہ ہمارے پاس ہی ہوتا تھا، کوئی ایسی یہ ڈیلی ہمارے ساتھ ہی ہوتا تھا، لیکن آج اس کا اپنا ذاتی ایونٹ تھا تو یہ الگ گئے تھا، ہم لوگ الگ تھے۔ پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ مقتول سے کوئی شے نہیں چھینی گئی، مزید تفتیش جاری ہے۔ سندھ حکومت کے ترجمان مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ طالب علم بلال سٹریٹ کرائم کا شکار ہوا، پولیس نے ملزم نظام الدین کو گرفتار کیا، عدالت نے ضمانت پر رہا کر دیا۔ جب آپ حکومت ہو تو تنقید بھی برداشت کرنا پڑتی ہے، اسٹریٹ کرائم کے خلاف ہم سب نے مل کر کام کرنا ہے۔ کسی کے بیٹے کو، کسی کے بھائی کو، کسی یونیورسٹی کے طالب علم کو لوٹتا بھی ہے، اس کی ویڈیو بھی ہم سب دیکھتے ہیں، اور اس میں ایک ہمارا شہری، ہمارا بچہ، ہمارا بھائی جاں بحق ہو جاتا ہے۔ آئیڈینٹیفیکیشن میں آیا، پولیس نے کارروائیاں سٹارٹ کی، اور 8 اکتوبر کو ایک کارروائی کے دوران نظام الدین کو پولیس نے حراست میں لے لیا، اور 8 اکتوبر سے لے کے 15 اکتوبر تک نظام الدین کو عدالت سے رہا کر دیا جاتا ہے، باعزت بری نہیں کیا جاتا، 7 روز کے اندر اس کو بیل پر رہا کر دیا جاتا ہے۔ ہم اس معاملے کو یکسوئی کے ساتھ نمٹنا چاہتے ہیں تو ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ کراچی میں قیام امن کی بحالی کے لیے سال بھر رینجرز سے کارروائیاں جاری رہیں، 65 ہائی پروفائل ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔
لیاری گینگ وار، MQM لندن اور TTP کے دہشت گرد بھی گرفتار ہونے والوں میں شامل ہیں۔ فرائض کی انجام دہی کے دوران رینجرز کے 2 جوان شہید جبکہ 5 زخمی ہوئے۔ کراچی میں امن اور دہشت گردی کے خلاف رینجرز سال بھر متحرک رہی۔ سندھ رینجرز نے 2022 کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی۔ فرائض کی انجام دہی کے دوران رینجرز کے 2 جوان شہید، 5 زخمی۔ دہشت گردی، ٹارگٹ کلنگ، اغوا برائے تاوان اور بدعخوری کے خلاف 269 آپریشنز کیے گئے۔ مختلف کارروائیوں میں 65 ہائی پروفائل ملزمان گرفتار۔ لیاری گینگ وار، MQM لندن اور TTP کے دہشت گرد بھی گرفتار ہونے والوں میں شامل ہیں۔ ہائی پروفائل گرفتار دہشت گردوں میں لیاری گینگ وار کا نثار ملا بھی شامل ہے۔ MQM لندن کے دہشت گرد شاکر ڈیلا اور کاشف بھی گرفتار کیے گئے۔ 2022 میں 14 روسی ساختہ راکٹ سمیت متعدد ہتھیار برآمد ہوئے۔ ڈکیتی، اسٹریٹ کرائم، منشیات فروشی اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف 2292 آپریشنز کیے گئے۔ مجموعی طور پر 506 آپریشن میں 725 ڈکیت گرفتار، 659 آپریشن میں 738 منشیات فروش پکڑے گئے۔ جرائم کے خلاف 1109 آپریشن میں 2748 ملزمان گرفتار، 39 ہائی پروفائل ڈکیت اور دیگر ملزمان بھی در لیے گئے۔ ملزمان سے 1091 ہتھیار، 11136 ایمونیشن برآمد۔ کراچی اور اندرون سندھ منشیات فروشی کے خلاف بڑے آپریشن کیے گئے۔ کراچی پولیس نے سچل میں مبینہ پولیس مقابلے کے بعد ڈاکو کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ شناخت محمود عرف بلوچ افغانی کے نام سے ہوئی۔ ملزم کا ایک ساتھی فرار ہو گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم محمود گلشن اقبال بلاک 3 کے ہوٹل پر ڈکیتی میں ملوث تھا۔ ملزم نے 20 سے زائد شہریوں کو لوٹا تھا۔ پنجاب میں CTD کا دہشت گرد نیٹ ورک کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، 3 شہروں سے 5 دہشت گرد گرفتار کر لیے گئے۔ گرفتار دہشت گرد حساس اضلاع میں تخریب کاری کی منصوبہ بندی مکمل کر چکے تھے۔ CTD حکام کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 3 شہروں سے 5 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان میں کالعدم القاعدہ کا اہم کمانڈر بھی شامل ہے۔ CTD حکام کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 3 شہروں سے 5 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں کالعدم القاعدہ کا اہم کمانڈر بھی شامل ہے۔ گرفتار دہشت گردوں کی شناخت فاروق شاہ، سیف اللہ، سید شاہ زیب، احمد خان اور اسرار احمد کے نام سے ہوئی ہے۔ CTD حکام کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں کے قبضے سے خودکش جیکٹ بنانے کا سامان، بارودی مواد، اسلحہ اور ممنوعہ لٹریچر بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ گرفتار دہشت گرد حساس ضلع میں دہشت گردی کی منصوبہ بندی مکمل کر چکے تھے۔ CTD حکام کے مطابق CTD نے رواں ہفتے 504 کومنگ آپریشنز میں 21,000 سے زائد افراد کو چیک کیا۔ 153 مشتبہ افراد کی گرفتاری عمل میں لائی گئی، جبکہ کارروائیوں کے دوران 63 بازیابیاں بھی کی گئی۔ تذکرہ بڑھتی مہنگائی کا، ملتان میں مہنگائی کا طوفان تھم نہ سکا۔ دال، سبزی، پھل، گوشت اور دیگر کھانے پینے کی اشیاء عوام کی پہنچ سے دور ہوتی گئی۔ ملتان کے علاقے بہادر پور کے مکین بڑھتی مہنگائی سے کس قدر پریشان ہیں، جانتے ہیں انہی کی زبانی یاسر عظیم کے اس رپورٹ میں۔ گھی مہنگا، آٹا مہنگا، سبزی مہنگی، گوشت مہنگا، ملتان کے شہری کس چیز کا رونا روئیں؟ ہر چیز مہنگی ہوتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کا گزر اوقات مشکل ہو کر رہ گیا ہے۔ آئیے ملتان کے شہریوں سے جانتے ہیں کہ بڑھتی مہنگائی کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے، اتنی مشکل میں زندگی ان کی کس طرح گزر رہی ہے۔ ان سے ان کی زبانی بات کرتے ہیں۔ غریب بندہ اتنا پریشان ہے، گزارا ہی نہیں ہو رہا تنخواہ میں انسان کا۔ 50-50 ہزار تنخواہ ہوتی ہے لوگوں کی، لوگ رو رہے ہوتے ہیں بیٹھے لائنوں پر، روڈوں کے اوپر کھڑے ہو کر یا عوام لائنوں میں لگ کے ایڈوانس پیمنٹ کر کے آٹا خرید رہی ہے۔ عام شہری اتنا پریشان ہے آپ کی سوچ سے زیادہ، اتنا پریشانی ہے بھائی آپ دیکھو 230 روپے کلو گیس بھروا رہے ہیں اور گھر کا چولہا ٹھنڈا ہے، بالکل کام ہے نہیں۔ حکمران جو ہے نا وہ آپس میں تماشے میں لگے ہوئے ہیں، ہمارا جو ہے بھائی چولہا ٹھنڈا پڑ گیا، ہمارا بالکل کام نہیں ہے، ہم بالکل بے روزگار پھر رہے ہیں۔ مہنگائی کی تو انتہا ہو گئی ہے کہ غریب کو روٹی نہیں مل رہی ہے، آٹا بالکل نہیں مل رہا، بازار میں آگوں لگی ہوئی ہے، ہمیں پیسوں کے ساتھ بھی چیزیں نہیں مل رہی، ہم غریب بندہ کہاں جائے؟ آٹا پہنچ سے باہر ہو گیا، چینی ہوگی، سبزیاں ہوگی، کسی چیز کے پہ کنٹرول ہو تو وہ بتائیں ہمیں۔ ہم جو چیز شام کو لے کے آتے ہیں صبح اس کا 10 روپے 15 روپے ریٹ بڑھ جاتا ہے۔ گورنمنٹ سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ مہنگائی ختم کرے۔
ملتان کے شہری کہتے ہیں کہ مہنگائی کے خاتمے کے لیے حکومت کے کسی قسم کے کوئی اقدامات نظر نہیں آ رہے. ریلیف کی بجائے عوام پر بوجھ بڑھتا جا رہا ہے. اتنی مہنگائی ہو گئی ہے کہ اب بچوں کا پیٹ پالنا مشکل ہو کر رہ گیا ہے. اگر اسی طرح مہنگائی بڑھتی رہی تو وہ بچوں کا اور اپنا گزارا کیسے کریں گے؟ حکومت کو شہریوں کا کچھ خیال کرنا چاہیے. کیمرامین محمد رضا کے ساتھ یاسر عظیم، نیوز آن ملتان. ملک بھر میں خون جمع دینے والی سردی سے شہری ٹھٹھرنے لگے. مری، گلیات، ایبٹ آباد، ناران، کاغان میں شدید برفباری سے نظام زندگی بری طرح متاثر. سیاح پھنس کر رہ گئے. شمالی بلوچستان، کشمیر اور گلگت کے پہاڑ بھی برف سے ڈھک گئے. اسلام آباد، لاہور، کراچی سمیت ملک کے بیشتر شہروں میں بھی ٹھنڈ کا راج برقرار ہے. کہیں بارش، کہیں برف باری. ملک بھر میں سردی زوروں پر. بلوچستان کے شمالی علاقے شدید برف باری کی لپیٹ میں. گلیات، مری، ایبٹ آباد، ناران، کاغان میں بھی شدید برف باری کے باعث سیاحوں کو الرٹ جاری کر دیا گیا. آزاد کشمیر، گلگت بلتستان میں بھی برف باری سے نظام زندگی درہم برہم. ادھر اسلام آباد، راولپنڈی میں وقفے سے برسات. لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں کہیں رم جھم تو کہیں تیز بارش کے بعد ٹھنڈی ہواؤں نے ڈیرے ڈال لیے. سندھ کے میدانی علاقوں میں جاڑا جوبن پر. کراچی میں صبح اور رات کے اوقات میں سردی کا راج. شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 16 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق گوبس -8، اسکردو -7، کالام اور مالم جبہ -5 سینٹی گریڈ کے ساتھ ملک کے سرد ترین علاقے رہے. یہاں وقت ہوا ہے بریک کا، لیکن اس سے پہلے ویلکم بیک. خبر یہ ہے مقبوضہ کشمیر میں فاشسٹ مودی سرکار کی ظالمانہ کارروائیاں تیز ہو گئی ہیں. قابض انتظامیہ نے ضلع اسلام آباد میں ایک اور آزادی پسند رہنما کا گھر مسمار کر دیا. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق پہلگام کے علاقے میں حریت رہنما عامر خان کا گھر منہدم کر دیا گیا. قابض انتظامیہ نے دعویٰ کیا کہ گھر کا کچھ حصہ سرکاری اراضی پر تعمیر کیا گیا تھا. انتقامی کارروائیوں کا مقصد تحریک آزادی سے وابستگی اور آزادی کے لیے جدوجہد کرنے والوں میں خوف و ہراس پھیلانا تھا. اس سے قبل ضلع پلوامہ کے علاقے راجپورہ میں بھی آزادی پسند کارکن عاشق احمد ناگرو کا گھر بھی گرا دیا گیا. عالمی ادارہ صحت نے ایک بار پھر چین سے کورونا کیسز کے اعداد و شمار جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا. WHO نے چینی حکومت پر زور دیا ہے کہ ملک میں بڑھتے ہوئے کورونا کیسز کا حقیقی ڈیٹا شیئر کریں تاکہ دیگر ممالک مؤثر تدابیر اپنا سکیں. چینی حکومت نے پابندیوں کے خلاف ملکی احتجاج کے بعد SOPs میں نرمی کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد چین میں کیسز کی تعداد تشویشناک حد تک بڑھ گئی ہے. رخ کریں گے کھیل کے میدانوں کا. پاکستان میں تیز اور باؤنسی پچز بنانے کے لیے عبوری چیف سلیکٹر شاہد آفریدی متحرک ہو گئے. نیشنل اسٹیڈیم کراچی کا دورہ کیا، کیوریٹر کو معیاری پچز بنانے کی ہدایت جاری کی. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ نیوز ون بدی الزماں سے. بدی الزماں بتائیے چیف سلیکٹر کیا کہتے ہیں؟ بالکل جی، پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان دوسرے ٹیسٹ کو فیصلہ کن بنانے کے لیے شاہد آفریدی جو ہیں وہ فل ایکشن میں ہیں. ان کا یہاں پر نیشنل اسٹیڈیم میں انہوں نے دورہ بھی کیا اور خاص طور پر انہوں نے جو کہا تھا کہ پاکستان میں اب ڈیڈ پچز نہیں ہوں گی، ایسی پچز بنائی جائیں گی جو باؤنسی بھی ہوں گی، تیز بھی ہوگی، جن پر گراس ہوگی، جو فاسٹ بولر کے ساتھ سپنر کو بھی مدد کریں گی اور بلے باز بھی جو ہیں اس پر اچھی بیٹنگ کر سکیں گے. تو یہاں پر وہ ہارون رشید کے ہمراہ آئے، انہوں نے پچ کا معائنہ کیا، خاص طور پر کیوریٹر سے بات کی اور ان کو ہدایت دی کہ مجھے ایسی پچ چاہیے جس پر نتیجہ آنا چاہیے. کیوریٹر نے ان کو بریف کیا اور ہم نے بھی دیکھا کہ وکٹ پر کافی گراس ہے، تو بہت کیونکہ وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے، پیر کو میچ شروع ہونا ہے، تو اس سے پہلے اس پچ کو تیار کرنا بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے. شاہد آفریدی نے میڈیا سے بھی بات کی اور انہوں نے خاص طور پر کہا کہ وہ جب سے سلیکشن کمیٹی کے یہاں پر چیئرمین بنے ہیں بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں، تنقید بھی ہو رہی ہے، لیکن وہ کسی بھی تنقید کا جواب نہیں دے رہے ہیں. انہیں جو بھی وقت ملا ہے ان کی کوشش ہوگی کہ وہ ایسے پلیئرز کا انتخاب کریں، چاہے وہ ون ڈے اسکواڈ ہو، چاہے وہ ٹیسٹ اسکواڈ ہو، وہ ٹیلنٹ جن میں ہے وہ ضرور پاکستان ٹیم میں کھیلیں. اور خاص طور پر بابر کی کپتانی سے متعلق جو ان سے سوال ہوئے تو انہوں نے کہا کہ بابر کو بیک کرنا چاہیے، پاکستان کا بیک بون ہے اور ان کی ہم کوشش کریں گے کہ ان کو وہ ان کی ہیلپ کریں تاکہ وہ اچھی کپتانی بھی کریں اور ساتھ کیونکہ ورلڈ کلاس بیٹسمین تو ہیں. تو کل جو ہیں وہ یہاں پر بابر. آپ کا شکریہ.
हम वापस आएंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहे। वेलकम बैक। कराची में डबल सवारी पर कोई पाबंदी नहीं, नए साल पर शहरी जश्न मना सकते हैं। वजीर इत्तलाआत सिंध शर्जील मेमन ने डबल सवारी पर पाबंदी की खबरों की तरदीद कर दी है। ट्वीट किया कि शहरी वाई फायरिंग, रोड ब्लॉक और वन व्हीलिंग ना करें, शहरियों की सिक्योरिटी हमारे लिए अहम है। वाज़ेह रहे, इससे काबिल कमिश्नर कराची इकबाल मेमन ने डबल सवारी पर पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी किया था। साल 2022 इलेक्शन कमीशन की तारीख का हंगामा खेज साल रहा। इस साल पीटीआई को गैर मुल्की ममनुआ फंडिंग साबित हुई तो शिखाना केस में इमरान खान को नाअहली का सामना करना पड़ा। पहली बार किसी पार्टी सरबराह को इलेक्शन कमीशन की तौहीन का नोटिस भी जारी किया गया। 2022 में इलेक्शन कमीशन ने कौन कौन से अहम फैसले किए, देखते हैं इस्लामाबाद नुमाइंदा न्यूज़ वन अहमद नवाज की ये रिपोर्ट। 2022 इलेक्शन कमीशन की तारीख का हंगामा खेज साल रहा। इस बरस इलेक्शन कमीशन ने पहली बार अपने इख्तियारात का भरपूर इस्तेमाल करते हुए अहम फैसले किए। 2022 में ही 2014 से पीटीआई के खिलाफ चलने वाले ममनुआ फंडिंग केस का गैर मामूली फैसला सामने आया। पीटीआई पर ममनुआ फंडिंग साबित हुई और इलेक्शन कमीशन ने वजारत दाखिला को इस हवाले से तहकीकात का हुक्म दे दिया। इलेक्शन कमीशन का एक और बड़ा फैसला तोशा खाना केस में इमरान खान को नाअहल करार देना था। इलेक्शन कमीशन ने 21 अक्टूबर को तोशा खाना केस में करप्ट प्रैक्टिसेस के मुर्तकिब होने पर इमरान खान को नाअहल करार दिया गया और मजीद कार्रवाई के लिए ये केस जिलाई अदालत में भेज दिया गया। इन अहम फैसलों से पहले चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की जानिब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन पर शदीद तनकीद की गई, इल्जामात आयद किए गए, सियासी दबाव डाला गया। इलेक्शन कमीशन के बाहर मुतअद्दिद बार एहतजाज किया गया। इसी बरस इलेक्शन कमीशन ने संगीन नौयत के इल्जामात आयद करने पर इमरान खान, फवाद चौधरी और असद उमर को तौहीन इलेक्शन कमीशन के नोटिस जारी किए। ताहम इमरान खान एक दफा भी पेश न हुए। इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट से भी रहनुमाई हासिल करने के बाद अपनी कार्रवाई जारी रखी। रवां बरासी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अराकीन कौमी असम्बली की जानिब से इस्तीफे दिए गए, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने इन नशिस्तों को खाली करार देकर कौमी असम्बली की 8 खाली नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात कराए, जिनमें से 6 नशिस्तों पर इमरान खान ने कामयाबी हासिल की। बाद अज़ां 30 नवंबर को कुरम एजेंसी NA 45 की ज़िमनी नशिस्त पर भी इमरान खान ने कामयाबी हासिल की, लेकिन इन कामयाबियों के ताहाल नोटिफिकेशन जारी नहीं किए गए। 2022 में इलेक्शन कमीशन बलूचिस्तान के 32 अजला में बल्दियाती इंतखाबात करवा सका, जबकि कराची और हैदराबाद के बल्दियाती इंतखाबात ताहाल मुनक्किद नहीं हो सके। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के लिए सूबाई हुकूमत से डाटा मांगा गया। 2023 के आम इंतखाबात की तैयारी के लिए इंतखाबी अमल की तरबियती सेमिनार और मुख्तलिफ तकारीब का एहतमाम का सिलसिला जारी रहा। मर्दों और खवातीन के दरमियान वोट गैप खत्म करने के लिए इलेक्शन कमीशन के इकदामात जारी हैं। इलेक्शन कमीशन ने 2023 के आम इंतखाबात की तैयारियां शुरू कर रखी हैं। बैलेट पेपर की तैयारी भी मुकम्मल कर ली है और इंतखाबी अमले की तरबियत का काम भी शुरू है। कैमरामैन अकील अहमद के साथ अहमद नवाज, न्यूज़ 1 इस्लामाबाद। 2022 में सियासतदान भी अदालती राहदारियों के चक्कर लगाते रहे। लाहौर हाईकोर्ट से राना सनाउल्लाह को जमानत मिली, जबकि मोनिस इलाही और चौधरी बरादरान के खिलाफ नैब इंक्वायरीज के केसेस खत्म हुए। मरियम नवाज को पासपोर्ट वापस किया गया। मातहत अदालत से शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह को रिलीफ मिला। करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, तोड़ फोड़ और दीगर मुकदमात में घिरे कौमी सियासतदान साल भर अदालत की राहदारियों में नजर आए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज FIA के मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे से बरी हुए। वहीं दोनों के खिलाफ रमजान शुगर मिल रेफरेंस नैब को वापस भिजवा दिया गया। राना सनाउल्लाह अपने खिलाफ मंशियात केस में अदालत पेश होते रहे और बिलाखिर बरी भी हो गए। मोनिस इलाही मनी लॉन्ड्रिंग मुकदमे में जमानत के लिए अदालत आए, तो वहीं उस्मान बुज़दार भी अपने खिलाफ नैब केसेस में अदालत में पेश होते रहे। साबिक डिप्टी स्पीकर की ड्रामाई गिरफ्तारी के बाद उन्हें जमानत मिली। दूसरी तरफ शेख रशीद भी एंटी करप्शन के खिलाफ हाईकोर्ट जा पहुंचे।
25 मई लॉन्ग मार्च हंगामा आराई केसेस में यास्मीन राशिद, मुराद रास, मियां महमूद रशीद, मियां असलम इकबाल समेत तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा जमानत के लिए अदालत आए। वहीं नून लीग के अता तारड़, राना मशहूद, बिलाल फारूक तारड़, अवैस लगारी और दीगर MPs को पंजाब असेंबली हंगामा आराई केस में गिरफ्तारी से बचने के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाना पड़ा। मोहम्मद फैसल खान, न्यूज़ 1 लाहौर। 2022 दफ्तर खारजा के लिए कामयाबियों और नाकामियों के हवाले से अप एंड डाउन रहा। 2022 में FATF से निकलना पाकिस्तान की सबसे बड़ी कामयाबी साबित हुई। साल 2022 का आगाज दफ्तर खारजा के लिए इस हवाले से हंगामा खेज रहा जब अमरीका से भेजे जाने वाले एक साइफर ने मुल्की सियासत की बुनियादें हिलाकर रख दी। साइफर दफ्तर खारजा की कामयाबी था या नाकामी, ये मामला अपनी जगह, लेकिन ये साइफर भेजने वाले सफीर असद मजीद खान को सेक्रेटरी खारजा तैनात कर दिया गया है। कामयाबियों में सबसे बड़ी कामयाबी दफ्तर खारजा की कोशिशों से पाकिस्तान का FATF की ग्रे लिस्ट से निकलना था। OIC वज़राए खारजा G77 इजलासों की सरबराही पाकिस्तान के हिस्से में आई। GSP+ स्टेटस मिलना, शर्म शेख में COP 27 कॉन्फ्रेंस में लॉस एंड डैमेज फंड का कयाम पाकिस्तानी वजारत खारजा की अहम कामयाबियां ठहरी। We are encouraged with the results of our diplomatic efforts in multilateral settings, the most important of which was Pakistan's success in coming out of the FATF grey list in October 2022. Another important achievement was the establishment of the Fund for Loss and Damage at COP27 for developing countries. Pakistan followed a policy of enhanced engagements with our close friends and partners. दूसरी जानिब साइफर इशू अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात में शदीद उतार चढ़ाव और बैरून मुमालिक तनख्वाहों की अदायगियों में मसाइल दफ्तर खारजा के लिए नाकामी का बाइस बने रहे। सेफ सिटी और परदेसियों के नाम से पहचाने जाने वाले शहर इस्लामाबाद में साल 2022 में चोरों और डाकुओं के गैंग दंदनाते फिरते रहे। शहर इक़्तिदार में 2022 में चोरी, डकैती, राहज़नी, कत्ल और गाड़ियां छीनने के 10,500 से ज़्यादा वारदातें हुई, जिससे शहरियों को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ। पुलिस ना के काम आए ना सैकड़ों कंटेनर और ना ही इजाफी नफरी लुटेरों को नकेल डालने में काम आई। दारुल हुकूमत में डाकू, राहज़न और चोर ऐसे आजाद घूमे कि पुलिस कहीं उन्हें रोकने में कामयाब न हो सकी। साल 2022 में नकबजनी, कफल शिकनी, राहजनी और चोरी की 5,650 वारदातों के दौरान शहरी अरबों रुपए मालियती कीमती असासाजात से महरूम हो गए। शहर इक़्तिदार में डकैती की 50 वारदातें रिकॉर्ड की गईं, जबकि शहर से 644 कीमती गाड़ियां और 3,166 मोटरसाइकिल भी चुराए गए। वफाकी पुलिस मीडिया का सामना करने को तैयार नहीं, जबकि अपनी कारकर्दगी बताने के लिए कह दिया 1 अरब से जायद मालियती कीमती असासाजात बरामद करके हजारों मुल्जमान को गिरफ्तार भी कर लिया है। इस्लामाबाद की एंट्री और एग्जिट्स के ऊपर नाकाजात होते थे, जो पिछले चंद सालों में उनको खत्म कर दिया गया। इस्लामाबाद में जो मोस्टली क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी का जो क्रिमिनल है, ये लोकल नहीं है, ये बाहर से आते हैं, यूजुअली रावलपिंडी से, बट सम टाइम पंजाब के दीगर अजला और KP से भी ये लोग आते हैं। तो जो हमने रेस्टोरेशन ऑफ नाकाजात किया, आई एम श्योर कि इससे एक बेहतर सूरत पैदा होगी और अभी से ही जो क्राइम का इंस्टेंसेस हैं उनमें एक विजिबल कमी आई है। साल 2021 की निस्बत 2022 में जराइम की शरह में 100% इजाफा हुआ है, जबकि पुलिस तमाम दावों के बावजूद वारदातों पर काबू पाने में नाकाम रही। वफाकी दारुल हुकूमत में गुज़िश्ता साल के मुकाबिल रवां साल जराइम में 100% से जायद का इजाफा हुआ। वफाकी पुलिस तमाम दावों के बावजूद जराइम पर काबू पाने में बुरी तरह नाकाम रही। कैमरामैन नवीद कियानी के साथ यासिर हकीम, न्यूज़ 1 इस्लामाबाद। 2022 में पाकिस्तानी एथलीट्स ने मुख्तलिफ ममालिक के मैदानों में सब्ज हिलाली परचम सरबलंद किया। अरशद नदीम ने जैवलिन थ्रो और नूह भट्ट ने वेट लिफ्टिंग में दौलत मुश्तरका गेम्स में सोने का तमगा हासिल किया। रेस्लर्स ने भी कई मेडल्स अपने नाम किए।
بلند حوصلے محدود وسائل کے باوجود قومی ایتھلیٹ سال 2022 میں خوب چمکے. ارشد ندیم نے کامن ویلتھ گیم اور اسلامک سولیڈیرٹی گیمز میں گولڈ میڈل جیت کر سبز ہلالی پرچم بلند کیا. 90 میٹر سے زائد تھرو کر کے کامن ویلتھ ریکارڈ قائم کیا. ارشد ندیم کا کہنا ہے کہ سال 2023 میں بھی کامیابیوں کا تسلسل برقرار رکھنا چاہتا ہوں. میں الحمدللہ سرجری کے بعد کافی اچھا فیل کر رہا ہوں اور پاکستانی قوم سے یہی ہے کہ میرے لیے مزید دعا کریں کہ تاکہ میں دوبارہ اپنی ٹریننگ پہ آؤں اور جو کمپٹیشن آ رہے ہیں ان کے لیے بھرپور تیاری کروں. ویٹ لفٹر نو بٹ نے 109 کلو گرام کیٹیگری میں 173 کلو گرام سنیچ لفٹ کر کے کامن ویلتھ گیمز ریکارڈ اپنے نام کیا. مجموعی طور پر 405 کلو وزن اٹھایا اور گولڈ میڈل جیتا. ینگ جنریشن آ رہی ہے پاکستان کی, ان کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ان کو اس طرح کے کمپٹیشن ملے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ میں نے پہلی بار دیکھا کہ کسی سپورٹس میں سپانسرشپ بھی لڑکوں کو مل رہی ہے ٹورنامنٹ کروانے کے لیے, تو بالکل اس طرح کے سپانسرز جو ہیں مزید ہونے چاہیے. پاکستان ریسلرز نے بھی کامن ویلتھ گیمز میں خوب داغ بٹھائی. انعام بٹ, زمان انور اور شریف طاہر نے سلور میڈلز جبکہ عنایت اللہ نے برونز میڈل اپنے نام کیا. جوڈو مقابلوں میں شاہ حسین شاہ کانسی کا تمغہ جیتنے میں کامیاب ہوئے. قومی ایتھلیٹ شجر عباس نے 30 سال بعد کامن ویلتھ گیمز کے فائنل تک رسائی حاصل کی, تاہم میڈل نہ جیت سکے. شجر عباس نے اسلامی یکجہتی گیمز میں 10.25 سیکنڈ میں 100 میٹر دوڑ کر نہ صرف قومی ریکارڈ بنایا بلکہ گولڈ میڈل بھی حاصل کیا. اجاز شیخ, نیوز 1, لاہور. اہم خبریں آپ ملاحظہ کر چکے ہیں. اس نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. کسی بھی خبری تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ news1.tv. دیکھتے رہیے.